بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن گلیم مائی ڈیئر فرینڈز اینڈ مائی ڈیئر سبسکرائبر آپ سب لوگ کیسے ہو امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت ہوں گے یقیناً کہ آپ لوگ ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے تو فرینڈز اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ٹھیک ٹھاک رہے خوش رہا کرے دوسروں کو خوش رکھنے کی کوشش کیا کریں کیونکہ وہی دنیا میں کامیاب ہوتے ہیں جو خود بھی خوش رہتے ہیں دوسروں کے بھی خوش رہنے کی کوشش کیا کرتے ہیں تو فرینڈ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارا چینل آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیو دکھاتا ہے جو کہ بہت ہی زبردست اور بہت ہی لیٹسٹ ہوتی ہیں تو چلے فرینڈز آج کی ویڈیو دیکھیں آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے بیسٹ آف کلیکشن جو کہ بہت ہی یونیک اور آج کل کافی ٹرینڈ میں بھی ہے ایسی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو میرے چینل پر دیکھنے کے لیے ملیں گی تو ویز آج کی ویڈیوز تو آپ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ ہماری ویڈیوز کس حوالے سے ہے ویز آج کی ویڈیوز میں آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں ٹاپ اینڈ بلاؤز بہت پیارے پیارے اسٹف میں آپ لوگوں کو ٹاپ اینڈ بلاؤز دکھائے ہوئے ہیں اس کے علاوہ اس کی ورکنگ بھی بہت ہی زبردست بہت ہی لیٹسٹ ہے سب کو پسند آنے والی یہ ویڈیوز ہے پلیز آپ لوگ اس ویڈیو کو پورے اینڈ تک ضرور دیکھیے گا کیوں نہ کہ آپ لوگوں کو اس میں پلین اسٹف میں بھی ٹاپ اینڈ بلاؤز ملیں گے اور پرنٹڈ میں بھی ملیں گے بہت ہی لیٹسٹ یہ ٹاپ اینڈ بلاؤز ہے آپ لوگ سے جس طرح سے بھی پہننا پسند کرتے ہیں آپ لوگ فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ سے بھی پہن سکتے ہیں کیونکہ بہت ہی پیارے پیارے یہ ٹاپ اینڈ بلاؤز ہیں بہت ہی زبردست ڈیزائننگ میں آپ لوگوں کے ایک ویڈیوز میں بہت سارے اسٹائل دکھائے ہوئے ہیں تو ویز آپ لوگوں کو ان کے ساتھ ساتھ ان کے کلرز کا بھی بہت زیادہ خیال رکھا گیا ہے کہ اپنے فرینڈس کو ان کی ڈیمانڈ کے مطابق دکھائیں جو ہمارے فرینڈس کی پرسنالٹی پہ سوٹ کرے تو فرینڈز آپ لوگ اس ویڈیو کو پورے اینڈ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی ہے اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویوز سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ ہماری دیکھ سکیں ویوز آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ہر ٹائپ کی ویڈیوز دکھائی دیتے ہیں جو کہ بہت ہی ڈیسنٹ ہوتے ہیں بہت ہی لیٹسٹ ہوتے ہیں اس میں بہت ہی پیارے پیارے آئیڈیاز ہوتے ہیں ویوز آپ لوگوں کے آئیڈیاز کے ساتھ ساتھ ڈیزائننگ بھی دکھائی جاتی ہے کہ آپ لوگوں کو اس کی ڈیزائننگ اس لیے دکھائی جاتی ہے تاکہ شاید آپ لوگوں کو آئیڈیاز نہ ہو کہ آپ لوگوں کو کس ٹائپ کی ڈیزائننگ کروانی چاہیے کس ٹائپ کی آپ لوگوں کو ڈریسز لینی چاہیے تو فرینڈز اگر آپ لوگوں کو آئیڈیاز نہیں ملتا تو پلیز آپ لوگ ہمارے چینل پر آئیے گا ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا اور ہمیں کمنٹس کیجیے گا ہم ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ڈیزائننگ دکھائیں گے جو کہ بہت ہی زبردست اور بہت ہی ڈفرینٹ ہوگی آپ لوگوں کے لیے تو فرینڈز آپ لوگ ہماری ڈیزائننگ دیکھ کے آپ لوگ اسے یوز بھی کر سکتے ہیں کیونکہ بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنز ہوتے ہیں اس کے علاوہ آپ لوگوں کو آئیڈیاز دیے جاتے ہیں جو کہ بہت ہی زبردست آئیڈیاز ہوتے ہیں فرینڈز آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھ کے خوب انجوائے بھی کیجیے گا فرینڈز فیملی ممبر ریلیٹیو یا جن جن کو آپ لوگ جانتے ہیں ہماری ویڈیو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے اور بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھیں آئیڈیاز لیں اور آئیڈیاز یوز بھی کیجیے گا یقیناً کہ آپ لوگوں کو ہماری آئیڈیاز سے بہت زیادہ فائدے ہوں گے تو فرینڈز آپ لوگ اپنا بھی بہت بہت زیادہ خیال رکھیے گا تو ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں جب تک کے لیے اللہ حافظ تھینکس فار واچنگ از مائی